इस सदी का सुपर पावर अमेरिका, जिसने इंसानियत से परे एक ही चीज चुनी, हथियारों की सप्लाई। और इसके लिए वो किसी भी देश को आग में झोंक देता है, जिसे न जाने कितने बच्चे यतीम होते हैं, कितनी औरतें विधवा होती हैं, कितने बच्चों के सर से उनके बाप का साया उठ जाता है। शायद वो ये भूल गया था कि कुदरत हर चीज़ का हिसाब लेती है, और जब वो इंसाफ करती है तो फिर कोई सुपर नहीं रहता। बात तो सही है, बात तो सही है। गाजा के अंदर रहने वाले लाखों लोग इस वक्त ये समझ ही नहीं पा रहे हैं कि आखिर वो करें तो क्या करें। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने तो राष्ट्र के नाम संबोधन में ये साफ कर दिया है कि गाजा के 20 लाख लोग अब हट जाएं, क्योंकि हमास के आतंकियों का वो पूरा सफाया करने का टारगेट तय कर चुके हैं। इस समय गाजा के अंदर हर तरफ ढही हुई इमारतों के मलबे और धुआं ही धुआं ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। नजर आ रहा है। सड़कों पर एम्बुलेंस की गाड़ियां दौड़ रही हैं और हालात काफी ज्यादा खराब नजर आ रहे हैं। जहां भी हमले हो रहे हैं वहां पर फिलिस्तीनी लोगों की भीड़ जुटकर पूरा मंजर देखकर कांप रही है। कुछ तस्वीरें भी सामने आई हैं जिसमें गाजा पट्टी में कयामत टूटती नजर आ रही है। गाजा के घरों को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया गया है। बड़ी बड़ी इमारतों को बम बरसाकर बर्बाद कर दिया गया है। पूरी गाजा पट्टी इमारतों की कब्रिस्तान नजर आ रही है। इस समय दुनिया का सबसे सुपर पावर अमेरिका सबसे बुरे वक्त से गुजर रहा है। सोचिए, कैलिफोर्निया में आग लगी है। दुनिया की सबसे महंगी प्रॉपर्टीज, 35 मिलियन के एक घर। मलीबू जो कि एक कोस्टल एरिया है, जो दुनिया का सबसे महंगा इलाका है, वो जल कर धू कर जल रहा है। समंदर के किनारे आग लगी है, लेकिन कोई पानी डालने वाला नहीं है, कोई आग बुझाने वाला नहीं है। कैलिफोर्निया के जंगलों से लगी इस आग ने लगभग पूरे कैलिफोर्निया को अपने चपेट में ले लिया है। दुनिया की सबसे भीषण आग, दुनिया का सबसे सुपर पावर बेसहारा है। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। सोशल मीडिया पर लिखा जा रहा है, तमाम मुस्लिम समाज के लोग लिख रहे हैं कि ये बद्दुआ लग रही है अमेरिका को। सोचिए किस तरह से अमेरिका के हथियार के दम पर इजराइल ने फिलिस्तीन में निर्दोष लोगों को मारा, जिस तरह से फिलिस्तीन को मलबे में तब्दील कर दिया गया। क्या ये बदला प्रकृति ले रहा है? ये सबसे बड़ी खबर है जो आज सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है और पूरी दुनिया को लग रहा है कि ये क्या हो रहा है। यही नहीं, अभी और सुनिए। हाँ भाई, कैसी लगी? आगे स्वाद। आग लगी है, अमेरिका को पता भी नहीं है कि ये आग कहां कहां लगेगी, लग रही है, कैसे लग रही है। इस आग पर काबू नहीं पा सकते हैं, इसलिए टोटल लोगों को यह आदेश दिया जाता है कि अपनी जान खुद बचाएं, हम आपकी मदद नहीं कर सकते। आग बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड का इस्तेमाल करते हैं, फायर ब्रिगेड नहीं पहुंच पा रही है जगह तक। क्यों? 130 किलोमीटर की रफ्तार से वहां पर हवा चल रही है। एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं कि ऊपर से पानी डालेंगे तो एयरक्राफ्ट हवा की रफ्तार सिर्फ नीचे नहीं है, बहुत दूर तक है। तकरीबन 15 से 20 हजार फीट ऊपर तक है। तो वहां से पानी या वहां से कोई ऐसे हाइड्रोजन फेंकना कि जिससे जमीन तक पहुंचे मुमकिन नहीं है, तो उनका
ہوائی جو طاقت ہے جہازوں کے ذریعے سے، ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے، وہ بھی ٹھپ، اور دنیا کی کوئی طاقت ایسی نہیں بچی ہے کہ جو اس آگ پر نینترن کر سکے۔ ان دا اینڈ اخیر میں وہاں کے بڑے بڑے سورما، اللہ کی مدد پہلے بھی آئی ہے اور ابھی بھی آتی ہے، اور کل قیامت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد امت مسلمہ کے ساتھ، ایک نیک مومن کے ساتھ ہمیشہ سے اللہ کی مدد آتی رہے گی انشاءاللہ۔ مدد مانگنے والا ہونا چاہیے، اللہ سے مانگنے والا ہونا چاہیے، تبھی اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ آپ کو شاید یقین نہیں ہے، آپ نظر اٹھا کر دیکھیے، سرزمین فلسطین میں ایک علاقہ ہے غزہ پٹی۔ پچھلے 1.5-2 سال میں انگریز، اسرائیل اور امریکہ نے مل کر اس پر اتنے پتھر برسائے، اتنا بم برسایا کہ صرف 18,000 دودھ پیتے بچوں کا مرڈر کیا ہے۔ ماں اور بوڑھے اور عمر دراز آدمی کی گنتی آپ نہیں کر سکتے۔ چیٹنگ کرتا ہے تو، چیٹنگ کرتا ہے تو۔ جب مظلوم فریاد کرتا ہے تو آسمان کے سارے دروازے اس کے لیے کھل جاتے، اور خاص طور پر جب یتیم پر ظلم ہوتا ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے، 7 آسمان کانپ اٹھتے ہیں، اور اللہ عرشوں سے کہتا ہے کون ہے جس نے اس یتیم کو رلایا ہے۔ آج کتنے یتیموں کی جائیدادوں پہ قبضے ہو چکے ہیں، اور کتنے ان کے لیے کیس تیار ہیں کہ انہی کی ہے، یتیموں کی نہیں ہے۔ سویا ہوا ہے میرا اللہ، پتہ ان کو نہیں پتہ لگا کی ہوندہ پہ ہے، اس نے اپنے نبی کو یتیم بنا کے بھیجا تھا۔ ہاں میرے بھائیو بہنوں، معاملہ تو اللہ اس کے رسول کی طرف رجوع کرنے سے بنے گا۔ آپ عظیم پیشے سے، میرے اللہ نے آپ ہماری ریڑھ کی ہڈی معیشت نہیں، ہماری ریڑھ کی ہڈی عدل ہے، عدل۔ جب ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے تو وہ انسان کھڑا نہیں ہو سکتا۔ معیشت بھی ہو، تجارت بھی ہو، زراعت بھی ہو، سب کچھ ہو اور عدل نہ ہو تو ریڑھ کی ہڈی ٹوٹی ہے۔ یہ ویل چیئر پر تو چل سکتا ہے، پاؤں پہ نہیں چل سکتا۔ بھوک ہو، افلاس ہو، لیکن عدل قائم ہے تو یہ اپنی کمر پہ کھڑا ہوا ہے، یہ اپنے پاؤں سے چلے گا۔ ہمارے معاشرے کی کمر ٹوٹ چکی ہے، ہمارے معاشرے کی کمر ٹوٹ چکی ہے۔ میرے نبی نے کہا اتقی دعوت المظلوم، میرے نبی نے فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچنا، مظلوم کی بد دعا سے بچنا۔ اور مظلوم کہا، مظلوم ہندو، دہریہ، کافر، مومن، مسلم سب برابر، ایک برادری ہے۔ مظلوم ایک برادری ہے، وہ عیسائی ہے مظلوم ہے، مسلمان ہے مظلوم ہے، یہ ایک برادری ہے۔ مظلوم کی بد دعا، میرے نبی نے کہا اللہ اور اس کی بد دعا کے درمیان کوئی چیز رکاوٹ نہیں ہوتی مظلوم کی بد دعا سے۔ میرے نبی نے فرمایا بنی اسرائیل میں ایک عورت تھی، اس کا جھونپڑا تھا، بادشاہ نے محل وسیع کیا، جھونپڑا اس میں آ رہا تھا، انہیں کہا گرا دو، اما تھی نہیں، واپس آئی تو اس کا جھونپڑا ملبے کا ڈھیر تھا۔ وہ کہنے لگی یہ میرے گھر کو کس نے گرایا ہے؟ لوگوں نے کہا یہ بادشاہ نے حکم دیا، گرا دیا ہے۔ تو اس نے ملبے کے ڈھیر پر یوں کہا میرے رب میں تو موجود نہیں تھی، تو تو موجود تھا، میں تو موجود نہیں تھی، تو تو موجود تھا، بس ایک بول۔ تو وہیں کھڑے کھڑے اللہ نے اس بادشاہ کو اس کے محل سمیت زمین میں دھنسا دیا، ایک دھماکے کے ساتھ زمین پھٹی اور بادشاہ اپنے لشکر سمیت محل سمیت زمین کا نوالا بن گیا۔ یہ اللہ ہے۔ اور میرے نبی نے فرمایا تھا وَارْتَفَتِ الْأَصْوَاتُ فِي الْمَسَاجِدِ، مسجدیں بھڑک اٹھیں گی، اور کیا ہوگا؟ وَظَهَرَتِ الْقَيْنَاتُ وَالْمَعَازِفُ، موسیقی کی محفلیں قائم کی جائیں گی، گانا بجانا تہذیب بنے گا۔ وَلُبِسَ الْحَرِيرُ، مرد ریشم پہنیں گے۔ وَشُرِبَتِ الْخُمُورُ، اور شراب پی جائے گی۔
شراب کی محفلیں سجائی جائیں گی. وَلَانَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ أَوَّلَهَا، اور آج کے لوگ پہلے لوگوں کو بے وقوف کہیں گے، جاہل کہیں گے، ان پڑھ کہیں گے کہ جب میری امت یہ کام کرے گی فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَلِكَ رِيحًا حَمْرَاءَ، پھر موسم کے تیور بدل جائے. زمین بھی تیور بدل رہی ہے، فلک بھی آنکھیں دکھا رہا ہے. پھر ہوائیں پاگل ہو جائیں گی، بجلیاں کڑکنے لگیں گی، بے موسم کی بارشیں، فصلات کیا انسان بھی بہا کے لے جائیں گے. وَخَسْفًا وَقَذْفًا، اور زلزلے آئیں گے اور آسمان سے اللہ کی ناراضگی کے دروازے کھولیں گے. یہ بڑی اچھی بات کہی آپ.